سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں فرمایا، صحیح الجامع کی روایت ہے، ایما امرأة نزعت ثيابها في غير بيتها خرق الله عز وجل عنها سترہ، جو عورت اس بات کو پسند کرتی ہے اور آج کل کے ماحول میں اس پہلو پہ زیادہ توجہ کرنی چاہیے، ایک مسلمان عورت جس کو اللہ تعالیٰ نے خوبصورت گھر دیا ہے اور بہترین انتظامات اور اللہ کی رحمت سے دیگر ضروریات کو پورا اس کے گھر میں کیا ہے، اس کی یہ خواہش نہیں ہونی چاہیے کہ میں اپنا لباس تبدیل کروں تو کسی اور جگہ جا کر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، خرق اللہ عز وجل عنہا سترا، اللہ رب العزت نے جو اس کی عزت کی حفاظت کا ایک حجاب رکھا ہے وہ اس سے اٹھا لیتے ہیں، گویا یہ عورت اللہ رب العزت کی ضمانت اور امانت سے نکلنے کا پہلو اختیار کرتی ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا، ایما امرأة زادت فی رأسها شعرا، جو عورت اپنے سر کے بالوں میں کچھ بالوں کا اضافہ کرنا چاہتی ہے، لیس منہ، جو اس کے بال نہیں، فإنه زور تزید فی، تو گویا یہ جھوٹ اپنے بالوں میں شامل کرنا چاہتی ہے. اسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار عورتوں کے متعلق بیان فرمایا، لعن اللہ الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات ولعن الله الموصولات الواصلات والمستوصلات المتفلجات المغيرات خلق الله. اس عورت پہ لعنت ہے جو عورت پلکنگ کرواتی ہے یا کرتی ہے، دونوں، کرنے والی اور کروانے والی. اس عورت پر بھی لعنت ہے جو تھریڈنگ کرواتی ہے یا کرتی ہے. تیسری عورت، لعن اللہ الواصلات والمستوصلات، ایسی عورت جو نقلی بال لگاتی ہے یا لگواتی ہے. المتفلجات المغیرات خلق اللہ، اور ایسی عورت پر بھی لعنت ہے جو جسم کے کسی حصے میں سیاہی بھرتی ہے یا بھرواتی ہے. اور آگے لفظ کیا بولے، المغیرات خلق اللہ، یہ اللہ کی تخلیق کو تبدیل کرنے کی خواہش یہ اللہ کو پسند نہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے، ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی، میں اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتی ہوں، وقد تمعر شعر رأسها، اور اس کے سر کے بال اڑ گئے، افأصلها، کیا میں نقلی بال لگا کر اس موقع کو گزار سکتی ہوں؟ قال لا، نہیں، انه قد لعن الموصولات، نہیں، ایسی عورتوں پر تو لعنت کی گئی ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما ہلک بنو اسرائیل حین اتخذ نساؤہم قصۃ من شعر. بنی اسرائیل پہ عذاب کیوں آیا؟ بنی اسرائیل کی عورتوں کو اللہ نے چوہا کیوں بنایا؟ پوری قوم کو عذاب میں کیوں مبتلا کیا؟ انما ہلک بنو اسرائیل حین اتخذ نساؤہم قصۃ من شعر، جب ان عورتوں نے اپنے بالوں میں نقلی بالوں کا اضافہ کیا اور جوڑے بنانے شروع کر دیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا، لعن اللہ الرجل
يلبس لبسة المرأة. اس عورت اس شخص پہ اس مرد پہ لعنت ہے جو عورتوں کا لباس زیب تن کرتا ہے. والمرأة تلبس لبسة الرجل, اور ایسی عورت پر بھی لعنت ہے جو مردانہ لباس پہنتی ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن الله المخنسين من الرجال, ایسے مرد جن کو اللہ نے مرد کامل تو بنایا لیکن وہ ہجڑا بننا پسند کرتے ہیں, ان پہ لعنت ہے. والمتبرجات من النساء, اور ایسی عورتوں پر بھی لعنت ہے جو اس طرح کے مشاغل کو اختیار کرنے والی ہیں. بلکہ مسلمانوں کے لیے یہ پیغام آج کتنا عجیب ہو گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا تھا اخرجوہم من بیوتکم, تمہارے گھروں میں جو بھی ہجڑا مرد یا عورت بننے کی خواہش کر ان کو نکال دو گھروں سے. اور آج مسلمان جب دین کی اصل لذت سے دور ہوا ہے تو ان لوگوں کو ایک نہیں ہزاروں نہیں لاکھوں روپے دے کر بلاتا ہے کہ ہمارا ایمان ابھی جو بچا ہے وہ بھی شیطان کے حوالے ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مسلمانوں کو یہ بات سمجھائی تھی کہ یہ بہت بڑی مہلک بیماری ہے بے پردگی اور تبرج. امیمہ بنت رقیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہے اور مسند احمد کی یہ روایت ہے. وہ فرماتی ہیں ہم جب عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیعت کرنے آئیں تو ہم نے بیعت کس بات پہ کی؟ ابیعک علی اللہ تشرک باللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہاری بیعت کو قبول کرتا ہوں اس شرط پہ اللہ تشرک باللہ, تم شرک نہیں کرو گی. ولا تسرقی, تم چوری نہیں کرو گی. ولا تزنی, تم اللہ کی نافرمانی بدکاری نہیں کرو گی. ولا تقتلی ولدکی, تم اپنے بچے کو قتل نہیں کرو گی. ولا تأتی ببہتان تفترینہ بین یدیک ورجلیک, اور تم کسی بھی پاک دامن عورت پہ بہتان نہیں باندھو گی. ولا تنوحی, اور کسی بھی مصیبت کے وقت تم نوحہ نہیں کرو گی, واویلا نہیں کرو گی. ولا تبرجی تبرج الجاہلیہ, اور جاہلیت جیسی بے پردگی اختیار نہیں کرو گی. تو صحابیات سے جب بیعت لی جاتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بیعت کو لیتے وقت اس بات کا عہد لیتے کہ تم بے پردگی اور تبرج اختیار نہیں کرو گی. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا انی لا امس وید النساء, میں عورتوں کے ہاتھوں سے ہاتھ نہیں ملاتا غیر محرم سے. اور دوسری روایت میں آتا ہے انی لا اصافح النساء, صحیح الجامع اور سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے, میں نے زندگی میں کبھی غیر محرم عورت سے مصافحہ نہیں کیا. بلکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں ما مست ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ید امرأة قط پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے ہاتھ نے کسی غیر محرم عورت کو نہیں چھوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا لَأَن يُطْعَنَ فِي رَأْسِ أَحَدِكُمْ بِمِخْيَطٍ مِّنْ حَدِيدٍ خَيْرٌ لَهُ مِنْ أَن يَمَسَّ امْرَأَةً لَا تَحِلُّ لَهُ. کسی شخص کے سر کے دو ٹکڑے کیے جائیں لوہے کے ساتھ, اس کو سی دیا جائے, لوہا پگھلا کے اس میں داخل کیا جائے, یہ بہتر ہے. کس سے؟
کہ کسی غیر محرم کو چھوتا ہے جو اس کے لیے حلال نہیں. اور آج یہ چاروں روایات کی روشنی میں ایک مسلمان کو ایک پہلو درست کرنا چاہیے, اور وہ کیا ہے؟ اپنے جذبات, اپنے تصورات, اپنے تخیلات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم کیا کہتے ہیں, چلو فلاں سے بیٹی کو پیار دلوا دیتے ہیں, یہ تو بہت محترم ہے, تو بہت نیک ہے, بہت پڑھا لکھا ہے. کہ اللہ کے رسول سے بھی نیک ہے, کہ ابو بکر و عمر و عثمان و علی سے بھی نیک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے کبھی ہاتھ نہیں ملایا, اور عائشہ رضی اللہ تعالی نے فرماتی ہے پوری زندگی ایسا نہیں ہوا. اور ایک مسلمان کہے کہ چلو بیٹی ہے تو میری بھی بیٹی ہی لگتی ہے, تو میں اس کے سر پہ پیار دے دوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو جائز قرار نہیں دیا. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں.